کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، عطا کر دے شان رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کیسے، تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، جو مفلس عطا کر، جو بیمار کمی رہندی نہیں، گیت سرکار دے گائے تے کمی رہندی نہیں، جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں، مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی، مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی، کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے ایہو کہندا سی، آقا لئی مار جے کھائے تے کمی رہندی نہیں، جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں، گیت سرکار دے گائے تے کمی رہندی نہیں، وفادارا تو صدقے جائیے اس گھرانے دے، وفادارا تو صدقے جائیے، سونے دی آل دے حبدارا تو صدقے جائیے، ٹکڑے پنج تن دے جے کھائے تے کمی رہندی نہیں، جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں، گیت سرکار دے گائے تے کمی رہندی نہیں، جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی دے منائے تے کمی رہندی نہیں، جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں، مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی، مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی، مارا کھا کھا کے مارا کھا کھا کے او مارا کھا کھا کے مارا کھا کھا کے او مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی، مارا
ਛੱਤ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਇਹੋ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਆਖ ਲਈ ਮਾਰਜ ਖਾਈਏ ਤੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਘਰਾਨੇ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰਾ ਤੋ ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਉਸ ਘਰਾਨੇ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰਾ ਤੋ ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਸੋਨੇ ਦੀ ਟੁਕੜ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਜਖਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਦਰੀ ਹਾਂ ਤੇ ਪਟਾ ਹੈ ਦਰੀ ਗੱਲ ਪਾਇਆ ਹੈ ਦਰੀ ਹਾਂ ਤੇ ਪਟਾ ਹੈ ਦਰੀ ਗੱਲ ਪਾਇਆ ਹੈ ਰੱਬ ਦੀ ਸੋਹ ਦਰਦ ਜਲਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਆਲੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਆਲੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਆਲੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਦੇ ਜਲਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਨਾਈਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵਅਲਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਸੈਯਦਨਾ ਵਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਸੈਯਦਨਾ ਵਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੇ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਕਿੱਥੇ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਗੁਸਤਾਖ ਅਖੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਲੜੀਆਂ ਬੋ ਯਾਰ ਉੱਥੇ ਲੰਗਰ ਕਰੋ ਬੋ ਯਾਰਾ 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 ਯਾਰਾ
Hey!
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين حق درو شريف صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم حق اذكريم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين حق درو شريف صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم حق بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله يا قاضي الحاجات حق يا دافع البليات المشكلات حق يا كافي المهمات يا كافي حق يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض حق يا منزل البراقاب يا مسبب الأسباب حق يا حق يا مفرع المحزونين يا مفرع المحزونين حق رب اني مغلوب فانتصر رب اني مغلوب فانتصر رب اني مغلوب فانتصر حق يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين حق تسرى كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم حق اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل حق درو شريف صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا اللہ پر ستم خواجگان شریف در صواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت وچ ادیاتن تحفاتن پیش کیتا جاندا ہے آپ تفعیل جمیل انبیاء شہداء صالحین نقشبندیا چشتیا قادریا سروردیا اویسیا خاندان دے بزرگاں دی روحاں پاک نوں بچائیں جمیل مومنین جمیل مومنات جمیل مسلمین جمیل مسلمات یا اللہ پاک مسلمان مرد عورت جن وہ قدرے نے جو ہے جو ہوں کہ سب دی روح بار کو بچائیں خصوصی اللہ پاک غروب سے تمام خطبے دوران قائدار تصوف
حضور خواجہ فیاض عالم ثانی در دربار حضرت خواجہ سوی محمد اسلم صاحب رحمت اللہ دی روح مبارک نو بچائیں یا اللہ پاک ذات درجات بلند فرما دے ضربت پاک دے پر تم بیاد رحمتہ نازل فرما یا اللہ پاک ذات روحانی دے صدقے دے نال تمام حاضرین دی کلی مشکلاں سان عطا فرمائیں غیری باطنی بیماریاں دی شفا عطا فرمائیں یا اللہ پاک شر شیطان شر ظالمہ تی محفوظ رکھیں یا اللہ پاک شر نفس شر دنیا تی محفوظ رکھیں یا اللہ پاک گھر اندر دروازے تی ہٹا کے اپنے ہی دروازے تے کھڑا رکھیں یا اللہ پاک جو دو سادر جو غائب ہیں سن اپنے نیک منزل مقصود تے پہنچائیں یا اللہ پاک کل عالم اسلام دا بول بالا فرمائیں خصوصی پاکستان دی سلامتی برقرار رکھیں یا اللہ پاک کشمیر دے مسلمان فلسطین دے مسلمان آزادی نصیب فرما یا اللہ پاک جتے جتے مسلمان دنیا دے تکلیفاں دے چن یا اللہ پاک پریشانی دے یا اللہ پاک انہاں دی یا اللہ پاک اپنے کرم و فضل فرما یا اللہ پاک خصوصی یا اللہ پاک پاکستان دی سرحداں دی حفاظت فرمائے یا اللہ پاک پاکستان استقامت عطا فرما پاکستان دے اندرونی بیرونی سیاست محفوظ فرما یا اللہ پاک جنہاں دوستاں دے تفیل عظیم شان تقریب منعقد ہوئی ہے انہاں دا دین دنیا پتا فرما ہرانے وال بیماریاں صفتاں تی محفوظ فرما یا اللہ پاک اس بستی دے لوکاں نے فرما یا اللہ پاک جڑے دو دور دراز تی سفر کر کے میں تیرے رضا واسطے آ رہے نہیں جا رہے نہیں سارے غریبات مالا مال فرمائی انک خیر الغافرین ورحمنا فانک خیر الراحمین وارزقنا فإنك خير الرازقين وحفظنا فإنك خير الحافظين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اب حضرت ابو بکر صدیق پیارے شاہ سلیمان یکانی امام قاسم تے جعفر صادق خواجہ جی بستامی ابو الحسن تے ابو علی پیارے تے یوسف ہمدانی عبدالخالق خواجہ عارف شاہ محمود افغانی عزیزاں علی سماسی تے بابا میر جلال لاسانی شاہ باب الدین عطار بخاری دیوا محبوب گرامی سید محمد یعقوب چرخی عبید اللہ محمد زائد رفسانی درویش محمد خواجان کنگی باقی بلال آسانی حضرت امام مجدد تے صاحب شاہ محسوم مواری حجت اللہ زبیر محمد تے اشرف شاہ بخاری سید عابد جمال اللہ محمد عیسیٰ فیض اللہ تیراہی حضرت خواجہ نور محمد تے فقیر محمد چوراہی میں صدقے میں واری جاواں سنیا جگڑی گول گھماواں حافظ عبدالکریم پیارے تے محبوب کل اولیاواں تے سونا انعام مبارک حضرت خواجہ جس کے ذریعے رب روشن کیتا ایشیا یورپ سارا تے واہ واہ سونا شاد پروانا تے واہ واہ سونیا نازا صحبت مجلس پھر میرے دی کر دیے محرم رازا حضرت خواجہ صوفی محمد اسور اسلمی فیض لٹاوے مرتا دل زندہ ہو جانے ایسا جام بلاون دین دنی دے کم تمامی تے فضل و آپ سماری نال نا ہولی ہمارا پا عاجز عشر اٹھاوی عاجز تے مسکین Hey
Madina.
وسلم صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله درود پاک کے بعد بلا تاخیر اب میں دعوت دیتا ہوں جناب تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب محترم حافظ قاری محمد عمران سیالوی صاحب جو کہ سٹیج پہ آئے اور اللہ پاک کی پاک کلام سے لوگوں کے دلوں کو منور و معطر فرمائے. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد افلح من تزكى ذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. صحف إبراهيم وموسى. صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. اے مولا میں تجھ کو ڈھونڈتا رہا تسبیح کے دانوں میں تو ذرے ذرے میں یہاں مجھ کو معلوم نہ تھا. دل نے آخر کیے لاکھوں طواف دل نے آخر کیے لاکھوں طواف اے میرے مولا تو دل میں چھپا معلوم نہ تھا. اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. تو یہاں احمد ندیم قاسمی لکھتے ہیں اس قدر کون محبت کا سلا دیتا ہے اس قدر کون محبت کا سلا دیتا ہے اس کا بنتا ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے. رہنمائی کے یہ تیور ہیں کہ مجھے میں بس کر رہنمائی کے یہ تیور ہیں کہ مجھے میں بس کر وہ مجھے میرے ہی جوہر کا پتا دیتا ہے. اس قدر کون محبت کا سلا دیتا ہے اس کا بنتا ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے. کسر و عوا سے چپ چاپ گزر جاتا ہے ندیم جب در محمد کا تو صدا دیتا ہے. اس قدر کون محبت کا سلا دیتا ہے اس کا بندہ ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے. انشاءاللہ ان کی سہیلی آواز سے آپ کے دلوں کو بڑا روحانی سکون ملے گا. نعرہ تکبیر دونوں بلند رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر شان میراج مصطفیٰ شان سیدنا صدیق کے اندر دربار علیا شاہ صاحب شریف دربار علیا کی شریف نبی شریف اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے.
آلک و صحابک یا حبیب اللہ، تواڈے تے میرے سونے آقا دے فرمان دا مفہوم ہے۔ آقا فرماندے نے کہ دنیا تے جڑا جتنا زیادہ درود پڑھ سی قیامت والے دے اتنا زیادہ میرے نزدیک ہو سی۔ یقیناً ہر مومن چاہندا ہے یا رسول اللہ مل کے پڑھ لو سلام علیکم یا دل منے تے بولنا ہے سبحان اللہ کہ بوئے بوئے تو منگڑا بری گلے تے بری گل نہیں کوئی سوا آپ کی فرمان دے لے کہ راہ عشق تے ٹرنا راہ عشق تے ٹرنا بڑا انشاءاللہ دو کلامات دے چند اشعار تہاڈی بارگاہ وچ پیش کرنے نے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر، پھر کے بولو یا رسول اللہ۔
ایسی کیڑی خاص عبادت کیتی آئی اس عبادت کا ذکر کرن لگا جہد بارے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جی ہستی بھی حسرت کر دی ہے کہ صدیق اکبر ساری زندگی دی میری نیکیاں لے لا تین دن رات علی او عبادت جو ایک رات عطا فرما دے جی سمجھ آ جائے تو بولو سبحان اللہ ان کا اس شعر دے دو اس کلام دے دو شعر انشاءاللہ اور دو منقبت نے میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا ایک بار سارے پھر محبت نال بول دو سبحان اللہ کے سامنے ہو گئے سامنے ردوان مل کے بولو سبحان اللہ حضور دے غلام جنت دے دروازے ایک بار سارے ٹھہر کے بولو صدقے یا رسول اللہ کہ باب جنت پہ سمجھ آ گئی بولو سبحان اللہ پیچھے حضور نماز نیتن تے دسو کیڑا امام صدیق ورگا
درگاہ ملیا کینو ایمان صدیق ورگا تے ستائے See you.